أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وأصحابه أجمعين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وربنا زدنا علما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته आज हम लोग सेकंड पार्ट ऑफ सूरत अल काफिरून करेंगे। पिछली क्लास में हमने देखा है कि अब्द का एक्चुअली मतलब क्या होता है और कुफ्र का एक्चुअली मतलब क्या होता है। आज हम लोग थर्ड आयत से स्टार्ट करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ला अअबुदु मा तअबुदून हम देख चुके थे आयत नंबर 2 में कि मैं नहीं इबादत करता, प्रेजेंट या फ्यूचर था। फेल मुदारे का सीगा जिसकी तुम सब इबादत करते हो, अगेन फेल मुदारे का सीगा जमा का। वला अंतुम आबिदून और नहीं तुम इबादत करने वाले। यहाँ पे आबिद या आबिदून जो है वो इस्म है। आबुदू तअबुदून आयत नंबर 2 में फ़िल था, मगर यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फ़िल को चेंज करके इस्म का सीगा इस्तेमाल किया है। इसके बहुत गहरे मानी हैं। अमूमन जो होता है इस्म वो परमानेंट होता है, मोर परमानेंट देन फ़िल। फ़िल टेम्पररी होता है, इस्म परमानेंट होता है। जैसे हम कहते हैं कि शी टीचेस, तो टीच है एक फ़िल है, बट शी इज़ नॉट ऑलवेज टीचिंग। बट इफ आई से शी इज़ अ टीचर, तो शी इज़ अ टीचर इज़ शी इज़ ऑलवेज अ टीचर, वेदर शी इज़ टीचिंग और नॉट टीचिंग, शी इज़ ऑलवेज अ टीचर। इसी तरह मैं कहती हूँ मैं इबादत करती हूँ या करूँगी, ये फ़िल है। मगर जब मैं कहती हूँ कि मैं आबिद हूँ, तो मैं हमेशा से आबिद हूँ और हमेशा रहूँगी आबिद। मतलब कहने का ये है कि फ़िल के मुकाबले में इस्म इज़ मोर परमानेंट एंड फ़िल इज़ टेम्पररी। तो आयत नंबर 3 में हम देखते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा है कि मैं और ना तुम, अंतुम, तुम सब इबादत करने वाले हो, यानी कि इट्स अ डन डील कि तुम लोग इबादत नहीं कर सको, तुम लोग इबादत नहीं करोगे। जिसे मैंने कहा था पिछली क्लास में कि ये हुज्जत तमाम होने के लिए सूरत नाजिल हुई थी। और तुम नहीं इबादत करने वाले हो माँ, हालांकि इसमें तर्जुमा है इबादत करते हो, बट दिस तर्जुमा इज नॉट एक्चुअली अकॉर्डिंग टू द अरबिक रूल। आबिदून इबादत करने वाले लोगों को कहते हैं, तो ये इस्म का है, मगर हम लोग जाहिर है इजी ट्रांसलेशन लिखी जाती है। मगर अगर हम लोग इंशाअल्लाह अब के बाद समझ जाएंगे कि ये इस्म है, तो हम कहेंगे और नहीं तुम इबादत करने वाले, जिसकी मैं इबादत करता हूँ। तुम नहीं इबादत करने वाले जिसकी मैं इबादत करता हूँ, अगेन फ़िल मुदारे। आयत नंबर 4 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं वला अना आबिदुम मा अबदतुम, और नहीं मैं इबादत करने वाला। अगेन ये इस्म का सीगा है। इस्म का एक हिंट ये होती है कि जब भी ये तनवीन होती है तो जबर दो पेश, यानी फतहा, अरबी में हम कहते हैं दम्मा, फतहा और कसरा, और उर्दू में हम कहते हैं दो पेश, दो जबर, दो जेर, तो हमेशा इस्म का सीगा होता है। और नहीं मैं हरगिज़ इबादत करने वाला, कभी करने वाला नहीं हूँ। इबादत करने वाला एक मर्द है, आबिद होता है। इबादत करने वाली एक औरत आबिदा होती है। जिनकी तुम इबादत करते थे, यानी जिनकी तुमने इबादत की, ये मादी का सीगा है। मादी का मतलब होता है पास्ट टेंस। तो मैं इबादत हरगिज़ करने वाला नहीं हूँ जिसकी तुम इबादत करते थे। यानी वो किसकी इबादत करते थे? बुतों की इबादत करते थे और अपने नफ्सों की इबादत करते थे, माल की इबादत करते थे। और इससे एक और चीज साबित होती है कि यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इस्म का सीगा और फिर मादी का सीगा क्यों यूज किया। ये भी तो कह सकते थे अल्लाह ताला कि मैं इबादत करने वाला नहीं हूँ जिनकी तुम इबादत करते हो, नहीं जिसकी तुम इबादत करते थे। यानी कि इट शोज कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शुरू ही से फितरा पे थे। इवन बिफोर रेवलेशन, इवन बिफोर ही वाज अ प्रॉफिट, ही नेवर डिड ibadah of his nafs, he never did ibadah of wealth, he never did ibadah of idols. पास्ट का सीगा यूज हुआ है, मादी का। वला अंतुम आबिदून मा आबुद, और नहीं, अगेन वही सीगा, और नहीं तुम इबादत करने वाले, बिल्कुल हरगिज इबादत करने वाले हो जिसकी मैं इबादत करता हूँ। फेले मुदारे का सीगा।
ये बार बार तकरार क्यों आई है? अगर आप देखें आयत नंबर 2, अगर हम पीछे जाएं, आयत नंबर 2 इज एक्चुअली सिमिलर टू आयत नंबर 4। आयत नंबर 2 में है ला अअबुदु मा तअबुदून, नहीं मैं इबादत करता जिनकी तुम इबादत करते हो। और आयत नंबर 4 देखें अब आप, नहीं मैं इबादत करने वाला हूँ जिसकी तुमने इबादत, सिमिलर, राइट। और फिर आयत नंबर 3 और 5 तो बिल्कुल डिटो सेम है, और नहीं तुम इबादत करने वाले किसी भी कीमत पे जिसकी मैं इबादत करता हूँ। बार बार तकरार, बार बार तकरार। कुछ उलमा कहते हैं कि उन्होंने भी तो यही मुतालबा किया था कुफार ने, कि एक साल आप हमारी इबादत कर लें, फिर परस्तिश करें, फिर एक साल हम आपकी, फिर एक साल आप हमारी, फिर एक साल हमारी। तो उसमें भी ये था ना कि वन बाय वन, वन बाय वन। सुबहान अल्लाह। तो अल्लाह ताला ने भी उनको ऐसे ही जवाब दिया, बार बार तकरार, एक के बाद एक तकरार। इसको कहते हैं अल जवाबु अला मुताबिकतुल कौल, कि जैसा कौल हो उसी के मुताबिक जवाब। या फिर अल्फाज की तकरार मानी की तकरार पर दलालत करती है कि नहीं, ताकीद पाई जाती है इसके अंदर। बार बार अल्लाह सुब्हाना ताला नो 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 कह रहे हैं, जिस तरह उन्होंने बार बार कहा कि चलो एक साल तुम, एक साल हम, एक साल तुम, एक साल हम। अल्लाह सुब्हाना ताला तकरार कर करके ये कह रहे हैं कि ये हरगिज नहीं हो सकता, नो। आखिरी आयत है लकुम दीनुकुम वलिया दीनी। लकुम, इसमें जरा समझ लें कि ल या ली, ये जो ल है या ये जो ली है, ये एक्चुअली फॉर के लिए होता है, ठीक है। इसका मतलब होता है लिए। जब भी कभी इस्म जाहिर आता है तो ली इस्तेमाल होता है। फॉर एग्जाम्पल लिज़ालिमीन, जालिमीन के लिए, जालिमों के लिए। लिलकाज़िबीन, काजिबों के लिए। लिलमुतत्तहिरीन, मुतत्तहिर लोगों के लिए। लित्तवाबीन, तवाब तौबा करने वालों के लिए। ली हामिद, हामिद के लिए। ली आयशा, आयशा के लिए। ली मोहम्मदिन, मोहम्मद के लिए, ठीक है। तो ली इस्तेमाल होता है फॉर। मगर जब प्रोनाउंस के साथ आता है, दमीर के साथ आता है, तो ली ल में चेंज हो जाता है। ये एक अरबिक ग्रामर का रूल है। ली और ला का मतलब दोनों सेम होते हैं, फॉर या लिए। मगर जब प्रोनाउन के साथ आता है, का कुमा कुम, हु हुमा हुम, इनके साथ आता है, दमीरों के साथ आता है, तो ली चेंज होके ला में तब्दील हो जाता है। ला कुम, तुम सब के लिए। लका अगर होता तो तुम्हारे लिए, एक के लिए। लकी होता तो तुम एक औरत के लिए। तो लकुम का मतलब तुम सब के लिए। दीनुकुम, अगेन कुम का मतलब होता है तुम सब का दीन, तुम लोग के लिए तुम्हारा दीन। वह एक्चुअली यहाँ पे ल होना चाहिए था क्योंकि प्रोनाउन के साथ आ रहा है, मेरे लिए। मगर ल ये कहना जरा मुश्किल हो जाता है, तो ये एक एक्सेप्शनल रूल है कि जब हम मेरे लिए कहते हैं तो ली आता है, बाकी सब प्रोनाउंस के साथ ल आता है। जैसे हम कहते हैं लना इल्म लना, राइट, लना हम सब के लिए। लहू उसके लिए। लकुम तुम्हारे लिए। लका तुम्हारे एक बंदे के लिए। लहुम उन सब बंदों के लिए। इंशाअल्लाह हम जो अरबी ग्रामर ले रहे हैं हमारे साथ, वो तो प्रोनाउंस को पूरा जानते हैं, मगर हम साथ साथ प्रोनाउंस को थोड़ा करते रहेंगे ताकि आपको दमीरें या प्रोनाउन भी, प्रोनाउन का मतलब ये होता है कि जो नाउन के बदले में यूज हो। इंस्टेड ऑफ नाउन्स वी यूज प्रोनाउंस, ही, हिम, शी, हर। तो अरबी में भी प्रोनाउंस होते हैं, तो वो हम इंशाल्लाह साथ साथ करते रहेंगे। अभी के लिए सिर्फ आप कुम याद रखें। लकुम का मतलब है तुम सब के लिए, तुम्हारा दीन, मेरे लिए। ये दीनी था, मेरा दीन। या यहाँ पे हज़फ हो चुका है, ओमिट हो गया है। तो लकुम दीनुकुम, तुम सब के लिए तुम्हारा दीन। वली दीनी, मेरे लिए मेरा दीन। इसका क्या मतलब हुआ कि मेरे लिए मेरा दीन, तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन? इसमें एक्चुअली बहुत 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 गहरा एक सबक है हम सब के लिए, कि लोग हर दौर में कोशिश करते रहेंगे और करते हैं कि सारे दीन और अदियान को मिलाकर एक बस कॉमन ग्राउंड दीन ले आए, ठीक है। और आप देख लें, हम लोग का फेथ और इनका फेथ, ये लोग तो बहुत इजीली मुसालियत के लिए आ गए कि चलो ठीक है एक साल हमारे, इससे पता चलता है कि इनके लिए इनके बुत कितने इंपॉर्टेंस रखते हैं।
اور ہم مسلمانوں کے لیے ہمارا اللہ کتنا امپورٹنٹ ہے. ہمیں ایسا ہونا چاہیے کہ ہمارے دین میں کسی بھی کفر کی آمیزش نہیں ہونی چاہیے. باقی سارے اکٹھے ہو بھی جائیں شاید، اسلام شامل نہیں ہو سکتا، کیونکہ یہ اللہ کا فیصلہ ہے کہ دین اسلام باقی سب ادیان سے مختلف ہے اور حق ہے، سچ ہے، یہ باطل کو شکست کے لیے آیا ہے. یہ دین باقی ادیان پر غالب ہونے کے لیے آیا ہے. اور آپ کو پتہ ہے کہ یہ دین واحد وہ دین ہے جس کی کتاب اور تاریخ محفوظ ترین ہے، اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہوئی، اس میں کوئی کمپرومائز نہیں. تو پھر ہم آج کیوں کمپرومائز کریں اس پہ؟ سورہ زمر میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں آیت نمبر 2 میں کہ اِنَّا أَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ، کہ بے شک ہم نے نازل کی تم پر ایک کتاب حق کے ساتھ. فَعْبُدْ اللَّهَ، فَعْبُدِ اللَّهِ، بس تم عبادت کرو اللہ کی. کیسے؟ مخلصاً لہ الدین، خالص ہو کر اس کے لیے دین میں. اسی طرح سورہ زمر میں آیت نمبر 11 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ پھر فرماتے ہیں قُلْ إِنِّي أُمِرْتُ، کہ کہہ دیجئے کہ مجھے حکم کیا گیا ہے ان اعبد اللہ، کہ میں اللہ کی عبادت کروں. کیسے؟ مخلصاً لہ الدین، یہ اسی سورت کا حصہ ہے. اور اسی سورہ زمر میں 14 آیت میں، آیت نمبر 14 میں اگین اللہ سبحانہ تعالیٰ says قل اللہ اعبد مخلصا لہ دینی. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کو اخلاص دین میں کتنا پسند ہے. سبحان اللہ، that's why it's called one of the اخلاص سائن، کہ پورا کا پورا اللہ سبحانہ تعالیٰ کی عبادت میں سبمٹ کر دو اپنے آپ کو. دین کا ایک اور مطلب یہ بھی ہوتا ہے کہ جزا، کیسے کہتے ہیں نا، سورہ فاتحہ میں ہم لوگوں نے یوم الدین پڑھا تھا کہ جزا اور سزا کا دن، یہ ججمنٹ ہے. ججمنٹ تمہارے لیے، تمہاری ججمنٹ ہوگی، ہمارے لیے ہماری ججمنٹ. ہمارا کام ہے پہنچانا. ہم کسی بھی نان مسلم کو یہ نہیں کہہ سکتے، ہمیں ہمارا کام ہے پہنچانا، پہنچاتے رہنا ہر وقت پہنچ. یہ تو ان کافروں کے لیے کہ جو ایک وفد آیا تھا کہ بس اب ختم، تم نہیں کبھی بھی اسلام قبول کر سکتے. مگر آج ہمارا کام ہے دین اسلام کو پھیلانا. اور بار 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 دعوت دینے کے باوجود اگر وہ دین حق پہ نہیں آتے تو پھر ان کا ججمنٹ ان کے ہاتھ میں، ہمارا ججمنٹ ہمارے ہاتھ میں. کہ جو کچھ تم کر رہے ہو تم اس کی سزا پاؤ گے، جو میں ہم کر رہے ہیں ہم اس کی سزا پائیں گے. ہر ایک اپنے اعمال کا خود ذمہ دار. کیونکہ سورہ قصص میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں آیت نمبر 55 میں قالوا لنا اعمالنا ولکم اعمالکم، کہ تمہارے لیے، ہمارے لیے ہمارے اعمال، تمہارے لیے تمہارا اعمال. تو جب 13 سال کی تکلیفیں اٹھا کر پوری طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پیغام پہنچا دیا اور اس کے بعد کہا کہ ہم نے تو پیغام پہنچا دیا، اب جو کرنا ہے کرو. مطلب پیغام پہنچائے بغیر ہم ایسی برات کسی سے نہیں کر سکتے کہ بس ہم نے تو پیغام پہنچایا بھی نہ اور ہم نے کہا تم تو کافر. نو، ایسا ہم کبھی کسی کو نہیں کہہ سکتے. یہ بالکل ایسے ہی نا جب ہم بچوں کو سمجھا رہے ہوتے ہیں، بار بار سمجھا رہے ہوتے ہیں اور وہ نہیں مان رہے ہوتے، ہم سمجھا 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 کے تھک جاتے ہیں، پھر آخر میں ہم یہ کیا کہتے ہیں، صحیح ہے ٹھیک ہے جو چاہے کرو، میں اب بری ذمہ ہوں، میرے سے جو پوچھو گی، میں نے تمہاری تربیت کر دی، اب آپ لوگوں کی پوچھ آپ کے ہاتھ میں، ہماری پوچھ ہمارے ہاتھ میں. مگر ادھر جو ہے وہ کفار مکہ کو بالکل مایوس کر دیا گیا ہے یہ کہہ کر کہ ہم ہرگز یہ کر ہی نہیں سکتے. سبحان اللہ. تو دین اسلام دین خالص ہے، کسی اور دین کی اس میں آمیزش نہیں ہو سکتی. یہ ہم لوگوں نے اس بہت امپورٹنٹ سورہ میں یہ چیز سیکھی. کیونکہ آج کل اسپیشلی ہمارے بچے، ہم لوگ جس ملک میں ہیں، اور اسپیشلی بڑے بھی اور بچے زیادہ تر، کیونکہ ہم لوگ اٹھتے بیٹھتے ہیں نان مسلمس کے ساتھ، ہم لوگ جابس پہ جاتے ہیں اور ہم لوگ کچھ نہ کچھ مکس اور ایکسیپٹ کر لیتے ہیں کچھ پوائنٹس ان ریلیجن، رائٹ. اور پھر پتہ ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ نہیں ہم دعوت کے کام کر رہے ہیں، ہم تبلیغ کریں گے تو پہلے ہم ان کی تھوڑی سی سن لیتے ہیں، پھر ہم اپنی منا لیں گے. چلو تھوڑی سی ہم غیبت کا ماحول ہے، چلو ہم تھوڑی بہت ان کے اندر گھسیں گے، غیبت وغیرہ کر کے اس کے بعد ہم لوگ دعویٰ کریں گے. یا پھر پارٹی چل رہی ہے، تھوڑا پیلا پلانا ہو گیا اور پھر ہم اس کے بعد بتا دیں گے نہیں یہ تو غلط ہے، پہلے مانوس تو کر لیں ہم انہیں، سوشلی فٹ تو ہوں ہم اس کے اندر. مگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اس بات پہ اور یہ اس قرآن کی آیت سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ we cannot mix our culture, religion, customs, traditions with non-Muslims. کیونکہ دیکھیں نا اگر ہم اپنا عمل اس طرح مکسڈ رکھیں گے
ہم کس منہ سے دوسروں کو منع کریں گے؟ اس وقت ہماری کون سنے گا؟ کیونکہ وی ہیو ٹو بی رول ماڈل فار آور کڈس. جھوٹ بولتے رہیں گے اور بچوں کو بولیں گے جھوٹ نہ بولو، یا خود ہم نماز میں پابندی نہیں ہے اور ہم بچوں کو بولیں نماز کی پابندی کرو. یہ وہی چیز ہے کہ جب ہم خود مذہب کو اتنا لائٹ لیں گے تو لوگ تو ہمارے مذہب کو لائٹ ہی لیں گے، لائٹ سمجھیں گے. But having said that, we cannot be harsh with them. We have to be firm. We have to have firm belief in our religion. کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو آیت لکھی ہے قرآن میں ہمیں اس پہ عمل کرنا ہے. سورہ بقرہ کی کہ یا ایھا الذین آمنو، کہ جو ایمان لائے ہو، اے لوگوں جو ایمان لاتے ہو، ادخلوا فی السلم کافہ ولا تتبعوا خطوات الشیطان، کہ اگر آپ ڈگمگائیں گے نا تو یہ ایسے ہے کہ آپ شیطان کی پیروی کر رہے ہیں. دیر از نو پارشل اسلام. اسلام میں گیو اینڈ ٹیک نہیں ہے، اسلام میں کمپرومائز نہیں ہے. ٹھیک ہے، جس طرح ایک ہمیں یاد ہے فقرہ ایک شاید فلم کا تھا یا کچھ ایسے تھا کہ بہت پہلے جب ہم چھوٹے سمجھے تھے یا بہت پہلے ہم کبھی دیکھتے تھے، تو اس میں مجھے ایک چیز بہت اچھی لگی کہ حرام کا مال جیب میں رکھ کے لوگ حلال گوشت ڈھونڈنے جاتے ہیں. تو ہمیں ہر چیز کو پاک کرنا ہے، ہماری کمائی کو، ہماری لینگویج کو، ہمارے اخلاق کو، اور پک اینڈ چوز سے ہمیں گریز کرنا ہے انشاءاللہ. کیونکہ مسلمانوں کے گھروں میں بھی آج کل بہت یہودی اور نصرانی کلچر دیکھا جاتا ہے، اور لوگ کہتے ہیں ہم لوگ صرف فن کے لیے کر رہے ہیں، ہم لوگ تھوڑا سا وی ہیو ٹو فٹ سوشلی. بٹ I don't think we should be doing that. We have to be firm in our belief. Moderate اسلام نہیں ہونا چاہیے. سو بچوں کے لیے یہ کتنا امپورٹنٹ ہے کہ ہم اپنے دین کو پکا ان کے اندر فرملی ان کو بتائیں کہ بیٹا دس از واٹ آر ریلیجن. اس سے مجھے یہ بات یاد آئی کہ میری بیٹی پچھلی دفعہ ایک بک پڑھ رہی تھی. شی از ان ہائی اسکول، شی از ان گریڈ 10. شی واز ریڈنگ اے بک. اس کو اسکول کی طرف سے دی تھی، اس کے ٹیچر نے دی تھی. ان کا ایک اسائنمنٹ تھا انٹرنمنٹ ایک بک ہے انٹرنمنٹ، اور اٹ واز ریٹن بائی اے مسلم author. But as she was going through the book, she was saying, Mama, اس میں اسلام کو بہت غلط طریقے سے پورٹری کیا ہے. And she is a Muslim author. اور اس میں اس کے بوائے فرینڈ ہے، جوئش بوائے فرینڈ ہے، ہگنگ ہے، اور and اس میں even she quoted one ayah to me کہ ماما اس میں لکھا ہے کہ there is no compulsion in Islam. It was about hijab actually. And I was said, سبحان اللہ، کیا یہ وہ آیت ہے لا اکراہ فی الدین، کہ دین میں کوئی کمپلشن نہیں، کوئی زور زبردستی نہیں. میں نے کہا یہ تو مس کوٹ ہے، یہ اس کے لیے تو نہیں یوز ہوئی کہ ہم حجاب نہ کریں، ہم کہیں او نو لا اکراہ فی الدین، ہم اپنی مرضی سے جو بھی کرتے پھریں، حرام کھائیں، ہم کہیں اٹس اوکے لا اکراہ فی الدین. سبحان اللہ. اس کو پھر میں نے سمجھایا، اس کی بک کو دیکھا، میں نے کہا نو. اینڈ شی herself said mama this is not the I mean what if a non-Muslim is reading this book. اب مجھے تو الحمدللہ پتہ ہے کہ کیا ہماری باؤنڈریز ہیں اور کیا ہماری ٹیچنگز ہیں، اور what if a non-Muslim is reading this book. اسی طرح میرا بیٹا ہائی اسکول میں، ان کی کلاس تھی پاپولزم پر، بزنس کی کلاس. ان کو جو ویڈیو دکھائی گئی، he came up to me and he said کہ ماما we watched a video. It was اینٹی اسلام پہ جو ہے جو ڈچ الیکشن ابھی جیتا ہے نیدرلینڈ کا لیڈر گیئرٹ ولڈرز، اس کی ایک ویڈیو دکھائی گئی تھی. And he said that I don't hate Muslims but I hate Islam. And once I will be a winner, now he's a winner by the way, so he has won the election. اگر جب میں ون کر لوں گا الیکشن تو میں سب سے پہلے تو قرآن بین کروں گا، حجاب پہ ٹیکس لگاؤں گا، اینڈ پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کارٹون کا انہوں نے آغاز کیا تھا، فی الحال وہ پینڈنگ ہے. may اللہ سبحانہ تعالیٰ help us all Muslims all, we have to be very very firm in our beliefs. And my son who's like in 12th grade, he asked the teacher, انہوں نے بولا کہ why is he so anti Islam, and the teacher said I don't know. And then he came up to me and he asked me, my son, that I've heard that Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam has married Hazrat Aisha at the age of 9. Why? And he was this and that. Subhanallah. And alhamdulillah, I was like so thankful to my Lord and my Rabb کہ یا اللہ میں نے ہسٹری پڑھی ہے حضور کی، میں نے قرآن پڑھا ہے. And I made him realize that no, this was not the issue. اس وقت تو سب کی عمریں اتنی ہوتی تھی جب شادی ہوتی تھی، وہ ایرا یہ نہیں ہے، وہ 1400-1500 سال پہلے کا ایرا تھا. And then
I made him understand this. تو کہنے کا مقصد یہ ہے اور یہ چیزیں لانے کا مقصد یہ ہے کہ ہمیں اپنے بچوں کو دین اسلام کی تعلیم اسی طرح دینی چاہیے جس طرح صحابہ کرام اپنے بچوں کو دیا کرتے تھے، اور اس وقت کے مقابلے میں آج ہمیں زیادہ امپورٹنٹ ہے، کیونکہ وہ جن چیزوں میں، جن لوگوں میں اٹھ بیٹھ رہے ہیں، اور ان لوگوں کو ایک طرح سے اپنے اسلام کو ڈیفینڈ کرنا ہے۔ تو میں کہتی ہوں جب انسان کو نالج ہی نہیں ہوگی تو وہ اپنے اسلام کو ڈیفینڈ کیسے کرے گا؟ وہ کیسے کہے گا کہ لا انتم عابدون ما اعبد، نہیں میں نہیں عبادت کر سکتا جس کی تم کرتے ہو، میں بالکل اس چیز پہ میرا ماشاءاللہ اسلام اتنا اسٹرانگ ہے، اتنا میں فوکسڈ ہوں کہ میں ایک اللہ کی عبادت کروں گا۔ تو انشاءاللہ ہم لوگ اپنے بچوں کے ساتھ ضرور، اور بچوں کو اتنی اسپیس دیں کہ وہ آ کے آپ سے ڈسکس کریں، آپ کو پتہ ہی نہ ہو کہ اسکولوں میں کیا چل رہا ہے and what they are teaching them and why the teacher picked this video only on populism. Subhanallah. So we have to be well aware what our kids are learning these days, inshallah. اس میں ہم لوگ ختم کرتے ہیں اپنی سورت الکافرون۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویک ہم نئی سورت لے کر آئیں گے انشاءاللہ، اینڈ رمضان تک ہمارا ارادہ ہے کہ ہم لوگ 20 صورتیں کوشش کریں گے انشاءاللہ، کیونکہ ہم بہت سلو جا رہے ہیں، ہم گرامیٹیکلی دیکھ رہے ہیں، ترجمہ دیکھ رہے ہیں، تفسیر دیکھ رہے ہیں، ہر اسپیکٹ سے ہم لوگ سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں، کیونکہ ہم لوگ کوالٹی پہ انشاءاللہ دھیان دیں گے، ہم کوانٹٹی پہ نہیں۔ ہم لوگ کی ایک ایک آیت پہ بھی اگر ہمارا پورا گھنٹہ لگے تو وی ول گیٹ انشاءاللہ۔ سبحانک اللہم و بحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت ونستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔